آٹھویں ونٹیج اینڈ کلاسک کار علی امن کا پیغام لے کر کراچی سے پشاور پہنچی تو عوام نے بھرپور استقبال کیا، مگر موجودہ ملکی حالات نے ونٹیج کار ریلی کو پشاور سے آگے جانے کا موقع ہی نہ دیا، جس کی وجہ سے کار ریلی اسلام آباد نہ پہنچ سکی۔ اس دفعہ ہم نے یہ سوچا کہ ہر سال ہم کراچی ٹو تورخم کرتے ہیں، اس سال ہم تورخم ٹو کراچی کریں، تو انشاءاللہ دیکھیں۔ کل ہم نے تورخم سے شروع کیا ہے، آج نکلنا تھا اسلام آباد کے لیے، مگر کچھ حالات ایسے ہوئے ہیں کہ ہم مجبوراً یہاں پھنس گئے ہیں۔ اپنی نوعیت کی یہ پہلی کار ریلی تھی جو تورخم سے کراچی کے لیے روانہ ہوئی، اس سے قبل یہ کار ریلی کراچی سے تورخم تک ہوتی تھی۔ یہ میری گاڑی جو 1922 کی ایم ایل کار ہے، دس از دا اولڈیسٹ کار ان دا ریلی، اور فرینچ گاڑی ہے، پاکستان میں اور ایشیا میں ان فیکٹ یہ اونلی سروائیونگ ایم ایل کار ہے۔ مجھے بہت اچھی لگی اور میں یہاں پہ انجوائے کر، میں اپنے مما پاپا کے ساتھ آئی ہوں، مجھے بہت انٹرسٹ ہے اس گاڑیوں میں۔ ریلی کا مقصد وطن عزیز میں دہشت گردی سے پیدا ہونے والے تناؤ کو ختم کرنا اور دنیا کو امن اور سلامتی کا پیغام دینا ہے۔ کیمرہ مین محمد اسد کے ساتھ عرفان بہادر، پشاور۔